کرکٹ چھوڑ دی اس نے جسے قوم بوم بوم کہتی ہے جان. وہ سینئر پلیئر ہے یہ, وہ دوبارہ نہیں آئے گا کیونکہ پٹھان کی ایک زبان ہوتی ہے جان. ٹی وی پہ آ کے بول رہی ہے, کبھی گیند کو چبانا کبھی ہوتا ہے جرمانہ پیارے. پلیز اب ایسا نہ کرنا. کیا اب چھوٹ جائے گا تیرا اشتہار میں آنا پیارے. عادت ہی بن گئی ہے, تیرے اعلان سے سب رہ گئے ہیں ہکا بکا لالے. کیا ضرورت تھی, جاتے جاتے بھی تو لگا گیا ہے ایک چھکا لالے. بہت کس کے شاٹ مارتا ہے. اعجاز بٹ, سلمان بٹ, ٹیم تو اب بٹ 11 کہلائے گی جانی. کرکٹ ہی کرکٹ ہوگی, دیکھنا یہ ہے کہ ٹیم ایک رہے گی یا بٹ جائے گی جانی. 11 کا پانا لگاؤں گا.